यहाँ पे जो मुतासरीन लोग हैं और पंजगुर के इंतज़ामिया यहाँ पे पहुँची हुई है और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी इनकी शनासी कार्ड हैं वो चेक कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला इनके साथ डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर और मीर रसूलुल्लाह साहब की हिदायत पर ये लोगों को इंशाअल्लाह यहाँ पे ताउन किया जा रहा है। तो टोटल इंशाअल्लाह अभी एक किसी से पूछ लेते हैं बलूची में थोड़ा बात करते हैं कि उस रात क्या हुआ था। और आपकी ज़ुबान बात करते हैं कि आशफा गुलिशान छे वाक़या बूता चिक्का मुतासिर भी तो अन्वेषण वास्ता छे अول मन को आशफा यानी आप शुमा कसम ताबू आप शुमा के मर्द आएगा ताबूत जी जी पूरा हर चीज सामान पूरा उनके साथ पूरा नाकार बाकी जरा शुमे नजदीका आप क्यों शप्पे से जा रहा था एक शुमे इलाका सैलाब यानी शमूदा पूरा बंद चीज़ बंद जिसे कहते हैं वहाँ पे मौजूद हूँ जहाँ पे रमज़ान शरीफ का वक्त था और मगरिब की नमाज के बाद एक बारिश शुरू हुई। तो उस बारिश की वजह से जो पीछे मैंने आप लोगों को वीडियो देखा वहाँ से पानी होता हुआ इस तरफ आया था। ये पूरा इलाका पानी की वजह से यानी सैलाब में आ गया और इसकी दीवारें और घरें गिर गई हैं और यहाँ के लोगों को बहुत सारे नुकसान हुए हैं। ये सारे गरीब कम्युनिटी के लोग हैं, उनके पास अपना वसाइल नहीं कि वो खुद अपनी दीवारों को अपनी घरों को तामीर करें। तो लिहाजा हम जो दिल में दर्द रखते हैं, जो इंसानियत की सोच रखते हैं, उनसे अपील करते हैं, खुसूसन गवर्नमेंट से अपील करते हैं और डिप्टी कमिश्नर पंजगुर और मीर रसूलुल्लाह बलूच से अपील करते हैं कि इन लोगों के साथ भरपूर ताउन करें ताकि ये लोग अपने मकान को और अपने घरों को तामीर करें। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जहाँ तकरीबन 1 तारीख की रात को मगरिब के बाद ज़ोर से बारिश हुई, तूफ़ानी बारिश हुई पंजगुर में। आज उस इलाके में मैं खड़ा हूँ, तस्ब इराप में खड़ा हूँ। पर ये भाई बलूची में बात करना चाहेगा जो उस रात यहाँ पे जो वाक़या हुई ये खुद वहाँ मौजूद था और अपनी ज़ुबानी आप लोगों को बता देगा वजह तो जोड़े वश तभी तो तो मैंने बगो वजह थी शुमे या शपथ के दा मगरब बाद और बूता यहाँ पाता शो चिक्का नुकसान कई जिंदा चिक्का वाता मुझे बाद वाता मैं बेचारी 4 दिवाली में बूता 4 दिवाली मुकम्मल दिवाली बस तक बूता ये दीवार चल 4 दिवाली बूता शना आता आप चढ़ता ओ मतलब एक और था मस्त्री जागा सारी चक्कर मन केला ना तो यक्का 1991 ची बगैर हम सैलाब दादा शानदार बुतिया आप भी शानदार रहो अटेमा शना पर इरा पर रहेगा वो तो और नहीं शीशी वजह से हाफ हांगो नुकसान दी गए शमशी वजह जेल ले सारे चक्कर चुबात से मांगो भाई 2 प्लेट जाल है ये बोर्स बीबी थी आप जेल हांगो हां ये आप चढ़ता जेल ले शीशी वजह आप जुड़ा पुत्री जार हां शायद वजह आप पुतता इसी नुकसान में चिक्का उतने गए पानी के इंतजाम जंबरा से पलाश हो जंबरा से पलाश हो बादल जो शाम के वक्त आए थे ढक के फिर वापस चले गए। हम उम्मीद करते हैं आप लोग इनके साथ ताउन करोगे। नसर बिहारी ये टूट फूट वाला शार्ट मैं दिखा रहा हूँ आपको नाजरीन मसला कुत्ते की तरह सैलाब कैसे पड़ते आप शामदा होता तो अन्य मुआयना पे का इस जगह आप नशता शामदा होता शादल आप ले कपता शेदा शमली के साथ 4 दिवाली में नाकार कुत्ते आर पार को दरत चा खसड़ से हां दुरा शामदा होता बड़ा मेहरबानी मीर रसूलुल्लाह में 10 बंदी की कोरा वो बे पिचारी लेकिन हमें चिक्का तावान नुकसान बूता गुम्बा बार तावान पे के जल्द लेकिन दूसरी जंबर बूता ये मर्द के सवाल है पता शुता उठी साहब पता फोन के मैं बाद बारा उठी अवामी जिंदे पार्टी मर्द रमज़ान शरीफ माह मई ये 2 तारीख है और इलाका के सक्का मुतासर बूता ज़्यादा मुतासर इलाका ये शेदाएँ कि वाजकर मनी की उछता था और अनुति गप्पा चीज़ें को शुमा जब बाकी गप्पा माँ चीज़ें के दिस्ता गप्पा माँ वाजिन तो मैंने बगो जो शुमा चिक्का मुतासर है दा अम्मा मुतासर जी हमने अच्छी के सम 2013 के सम में यज्ञ से नवचता इधर आओ इधर मस्ती मर्दम मवातों जिन्हों में फिर वफात बूता जी हाँ हमने चें गुंजाइश नहीं कि शुमा यानी विवाद कैसे दीवार जी हमने एक बोला के जने का गुंजाइश नहीं अच्छी कने हमारे साहिब का नाम जी अच्छा मीर रसूलुल्लाह बलूच को कोशिश इंतज़ामी आता और इलाके मरदमाना जोस्ते रिलीफ दे गए
آئی ویڈیو بیا مشورہ دیما برم پیش دارا اور BMP عوامی رہنما جوستیں دا اشتاتگاں گو عواما گو علاقے متاثرین گپ جنگائیں ای جا کشور پیش داروں سکا متاثر ہیں ہمیں نزدیک علاقہ ہیں وحدہ جوستیں انو ڈپٹی کمشنر اور یاد کے ساتھی گورنمنٹ مردم BMP عوامی سنگت میر رسول اللہ صاحب ہدایت سرا دا پیدا کان جوستیں پنجگور تسپ ڈمبا جوستیں مردم یجا مچ کرتگاں و آمدہ جوستے شانہ جوستے ریلیف و سامان دے گئے باقی انشاءاللہ تعالیٰ نکار و حساب کتاب اور چھ دیوال کپتا کسی کپتا درہ نوٹ بو گیا چنا اسکر زورتگاں انشاءاللہ تعالیٰ آنی ہم کار آئیدہ چیزیں مردم ہے کہ شنا درج بودگا آنی چیزیں مردم ہے دفار اما ہمیں دائیں آئیدہ تحصیلدار إذا بلان ديزاستري بوتا وإذا أنتي شيء بوتا كثرة شيء توقف شيء لكن إذا تبكاري بيتي ما جاگے دستگا ہمارا باز حیرانی کی بوتا ہمارا باز بدل بوتا کہ میں مرتبہ دا چوئی بیما نقصوار بوتا گا کرے قدرتی آفات کھایاں وزر رہا میں واسطہ میں دا سیاسی مردمانی واسطہ آزمائشاں امتحاناں اور انشاءاللہ میں اما کے قائد سے میر رسول اللہ صاحب ایک الحمدللہ ایک ذمہ داری مردمی اما یکی شپیتا تزین روچا دنیا ای سجی ہوتی ہر چیز اما پاس بوتگاں بنانتگاں آئیت چے پروچی بوتائی کرتگاں اچھ پہ میں ریلیف ہے کہ ای مردمانا پوری طورا ضرورتی آئینیاں بند بسکن بوتا مردمانی دکھ درد اور پریشانیاں آئینے باہر پکنا و گمائیں گوم بے بنگو انشاءاللہ مارش برزا ہدایت ہمیں رستہ شاہ میر صاحب نے مگا فوراً برے مسلمانی ملک مشمل رہنانی ملک اما ہمیں امید شاہی کرتگا تو رمیت میں مردم ہاں ہمیں امیدہ کنن انشاءاللہ کہ اما آنا نا یوکا یالا کرتگا نا یوکا یالا شکنا یہ ایک سخت وقت کہ آنی سرا آختا موشا آنی سرا نہیں آختا ہمیں سرا آختا اما پریشگی آختگا شو وقتا ساری را وقت اما آختگا ہمیشہ نہیں ہمیں دکھ درد باہر کنگے واسطہ انسانیت خدمت پورا انسانیت خدمت ہے میر اسداللہ بلوچ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر آئی ہدایت تاں پنجگورہ ڈپٹی کمشنر عبدالرزاق ساسولی صاحب BMP عوامی رہنما نور احمد صاحب نثار احمد صاحب شکیل احمد آصف مجید اور سنگتاں ارچی کے زینہ نام نے آئے گئے میں نے فائلی پہ گنی ظفر بختیار بلوچ حاجی اکبر بلوچ اور مان عبدالحمید ہم موجود بھی تو یہ پروگرام میں تو بالکل میں باہر زور تھا میر صاحب ہدایت نہیں سرا کہ وائے سے آج تک میر صاحب ورثہ تو ماں اتی پر سمجھے کہ ماں بریاں وہ مردم جوستے ہیں آل پرسی پہ کنا وہ دا سب گلا مردم جوستے ہیں دا نشتگن تانا جوانے شریں یک شہمی طریقہ یا یک شریں مناسبی طریقہ یا آئینہ باقاعدہ ٹینٹ ہو سامان راشن ہو باقی ضرورت اچھی سامان جوستے آنے بلکہ یک پا یک کا آن دستکت گرک گوگائیں تو آنے دیر گوگائیں انشاءاللہ مزید آنی دیوالی کبتا یا کہ گیسے کبتا آنی گونا انشاءاللہ تعالی مزید تعاون جاری ہے میر رسول اللہ صاحب شب روز کوشش کرنا گائیں کہ ماں اسی علاقے مردمانی چھے وڑا مدد تبیدنی ہر چی واسوا کے یہاں بعض کوشش کرنا گائیں ماں میر صاحب شکریہ ادا کریں کہ آج اس نے فوری طور ایکشن ہوتا اور جو اس نے ڈپٹی کمشنر پنجگور عبدالرزاق ساسولی صاحب مقبران کمشنر جو اس نے موجود ہیں آنو دوست مردمانی تھائیں ماں شکریہ ادا کریں کہ ہمیں مہمان ہیں آئی پرزیں کہ جو اس نے آدھا موجود ہیں اور واجہ میر اسداللہ صاحب یک مخلصیں اور یک باصلاحیتیں کردار واجہ آج ٹیم با پنجگور مردمان بیکل نہ کرتا پنجگور مردم ہر ٹیم بائی دلیت آیا اور یہ علاقہ جندے گسیں اور پرچک کے یہ علاقہ یک رہنمائے آج استے مخلوق را چون یا لدا مرچیش میں پچارے میر اسداللہ صاحب وتی محنت تانگو کوششاں ماشاءاللہ الحمدللہ سامان پہنچتا گا اور عوامر رسگا ہیں سنگتا ماشما مزید پا علاقہ تسپہ مردمانی واسطہ کار پہ کنا اور مزید کار ضرورت ہیں
چوڑا کا میں شمع رول با بی ایم پی عوامی والا سنگت آنی ما شما الحمدللہ ما وقتی رولا پلے پکل محمد کنی کے منی واد شمال پسند بوتا اور اچھی کے منی چینل ہے سبسکرائبر ہیں اور اچھی دوستے منی ویڈیو شما شیئر کنے ما شما امیک کا منت تگری مامک کا دوستے شما ما شکریہ ادا کریں یہ بزرگ رہنما نور احمد صاحب کیپٹن حنیف صاحب مخلوق کر گائیڈ کا نگائیں پروگرام ہے تانے سمجھا رہے نگائیں یک پا یک کا بالکل اما دوستے یک مناسب اخلاقی طریقے دوستے چیزاں بار کا نگائیں سنگتا ما شما منتوار ہوں اور میں امید کریں کہ شما منی ویڈیو آیا شیئر بھی کریں